अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूँ सारा जमान और मैं हूँ साकिबुल इस्लाम। अफगानिस्तान में दहशतगर्दी का एक और अमेरिकी सफारतकार का पाकिस्तान को जवाबदेह ठहराने का मशवरा। क्या मसले का यही हल है? इस पर हम बात करेंगे आज के शो में। प्रोग्राम में और भी बहुत कुछ शामिल है। शुरू करते हैं व्यू 360। अमेरिका की पेरिस मुआहदे से अलहदगी और रद्द अमल। Trump administration has already signaled that they want to do damage. अफगान महाजिरीन की वापसी के पाकिस्तान की कारपेट इंडस्ट्री पर असरात। यह अब मुनाफा बख्श कारोबार नहीं रहा। इससे मिलने वाली कम रकम से बमुश्किल हमारा गुजारा होता है। और शामी पनाह गजीनों की जिंदगी की अक्कास फिल्में। माहौलियाती तब्दीली के आलमी मुआहदे पेरिस एग्रीमेंट से अमेरिका की अलहदगी के फैसले पर दुनिया भर से रद्द अमल सामने आ रहा है। मुआहदे के कवायद व ज़वाबित के मुताबिक किसी भी मुल्क को उससे अलहदा होने के लिए 3 साल पहले नोटिस देना होगा, जिसका मतलब यह है कि अमेरिका को इससे बाकायदा अलहदगी 2020 में अमल में लाने का मौका मिलेगा। तो अक़वाम मुत्तहिदा ने अमेरिका को इस मुआहदे में शामिल रखने के लिए इसमें किसी किस्म की तब्दीली लाने से मुज़ाकरात करने पर भी इनकार कर दिया है। मज़ीद जो अपडेट्स हैं वो लेने के लिए हम चलेंगे आयशा खालिद के पास, जो इस वक्त कैपिटल हिल पे हैं। आयशा, सदर ट्रंप ने तो अपना एक इंतखाबी वादा पूरा कर दिया है, लेकिन मुल्क के अंदर भी तो बहुत मुखालिफत है उनके इस इक़दाम पर। कैसा रद्द अमल सामने आ रहा है यहाँ मुख्तलिफ अतराफ से? जी सारा, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। सदर ट्रंप के अमेरिका को इस आलमी मुआहदे से बाहर निकालने के ऐलान के कुछ ही देर के बाद यहाँ से कुछ ही फासले पर वाक़ वाइट हाउस के बाहर शहरियों, क्लाइमेट के एक्टिविस्ट, सियासी रहनुमाओं और दूसरे अफराद की जानिब से पुरज़ोर एहतजाज देखने में आया। इसके अलावा ये एहतजाज और रद्द अमल इस फैसले के ऊपर आलमी सतह पर भी देखने में आ रहा है। आइए देखते हैं। सदर ट्रंप के फैसले को अमेरिका ही नहीं पूरी दुनिया के लिए खतरा करार देने वाले सियासी रहनुमाओं से लेकर आम शहरियों तक व्हाइट हाउस के बाहर होने वाले इस एहतजाजी मुजाहरे में मुख्तलिफ तबका फ़िक्र के लोग शामिल थे। वो भी जो माहौलियाती तब्दीलियों के असरात को बांग्लादेश जैसे ममालिक में अपनी आंखों से देख चुकने का दावा रखते हैं। इस मुआहदे में अहम किरदार अदा करने वाले साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा ने भी सदर ट्रंप के फैसले पर अपना रद्द अमल देने में ज़्यादा वक्त नहीं लिया और एक बयान में कहा कि वो कौमें जो इस मुआहदे का हिस्सा रहेंगी वो ही इससे मुतालिक सनतों में पैदा होने वाली मुलाजमतों और दूसरे मुआशी मौके से फ़ायदा उठाएंगी। I do respect this decision. लेकिन ये एहतजाज सिर्फ व्हाइट हाउस के बाहर और अमेरिका के अंदर तक ही महदूद नहीं था। नए फ्रांसीसी सदर ने जहां अमेरिकी सदर के फैसले का एहतराम करने का इरादा जाहिर किया, वहीं उन्होंने इसे एक बड़ी गलती भी कहा। उनके मुल्क के दारुल-हुकूमत पेरिस में सिटी हॉल को सब्ज रंग की रोशनी से मुनव्वर किया गया। The Paris Agreement was adopted by all the world's nations in 2015. अक़वाम मुत्तहिदा ने आलमी सलामती के लिए की जाने वाली कोशिशों के लिए इस फैसले को मायूस कुन कहा, जबकि जर्मन रहनुमा एंगेला मर्केल ने मुतवक्का फैसले से पहले ही पेरिस एकॉर्ड के लिए अपने मुल्क की मुकम्मल सपोर्ट जारी रखने का ऐलान किया। उन्होंने दूसरे आलमी रहनुमाओं पर जोर दिया कि वो इत्तेहाद में शामिल रहें। Für Deutschland kann ich sagen, dass wir natürlich auch eingebettet in den europäischen Rahmen unsere Vorgaben aus dem Klimarat। इसके अलावा हम देखते हैं कि अमेरिका में अवामी सतह पर बहुत सी मकबूल शख्सियात ने इस फैसले पर अपने रद्द अमल के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया। एलॉन मस्क, जो कि स्पेस एक्स के बानी और CEO हैं और जो सदर ट्रंप की माहौलियात से मुतल्लिक बोर्ड का हिस्सा थे, उन्होंने इस पर रद्द अमल के लिए इस्तीफ़ा दे दिया है और उन्होंने सोशल मीडिया पर एक ट्वीट पर इस फैसले पर सख्त नापसंदीदगी का इजहार किया। इसके अलावा हम देखते हैं कि डिज़नी के CEO ने एक ट्वीट के ज़रिए इस पर रद्द अमल का इजहार करते हुए अपनी नापसंदीदगी का इजहार किया है। इसके अलावा हॉलीवुड की मशहूर शख्सियात जिसमें लियोनार्डो डिकैप्रियो भी शामिल हैं, उन्होंने भी इस फैसले पर अपने रद्द अमल का इजहार किया है। बैक टू यू सारा एंड साकिब। ऑलराइट, आयशा खालिद हमें बता रही थी पेरिस एग्रीमेंट से अमेरिका की अलहदगी पर मुख्तलिफ हल्कों का रद्द अमल। थैंक यू आयशा। और दूसरी तरफ अफगानिस्तान के दारुल-हुकूमत काबुल में इस हफ्ते होने वाले ट्रक बम हमले के मुकाम के नज़दीक आज सैकड़ों अफराद ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने बैनर और कतबे उठा रखे थे जिन पर अशरफ गनी और चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से मुस्तफ़ी होने के मुतालबात दर्ज थे। मुजाहिरीन ने अफगान हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए सदारती महल की जानिब बढ़ने की कोशिश की, जिसे पुलिस ने आंसू गैस की शेलिंग और वाटर कैनन से नाकाम बना दिया। इस मौका पर पुलिस एहलकारों कई मुजाहिरीन के दरमियान हाथापाई भी हुई। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए हवाई फायरिंग की, जबकि मुजाहिरीन ने पुलिस एहलकारों पर पथराव किया।
افغانستان کی جانب سے اس حملے کی منصوبہ بندی کا الزام پاکستان پر لگایا جا رہا ہے، جس کی دفتر خارجہ تردید کر چکا ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان دہشت گردی کے مشترکہ چیلنج سے نمٹنے کے لیے تعاون کی فضا کیسے قائم ہو، اس بارے میں بات کرنے کے لیے بذریعہ اسکائپ ریاست نیو یارک کے شہر بفلو سے پروفیسر فیضان حق ہمارے ساتھ ہیں۔ پروفیسر فیضان حق اسٹیٹ یونیورسٹی آف نیو یارک سے منسلک ہیں اور بین الاقوامی امور پر گہری نظر رکھتے ہیں۔ پروفیسر فیضان، پہلے تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ پاکستان اور افغانستان دونوں کی قیادت پر اس وقت دباؤ ہے، حالات معمول پر لانے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ جی، سننے والوں کو سلام دعا اور پیار۔ اصل میں اس وقت جو حالات ہیں افغانستان کے بہت گمبھیر ہیں، اگرچہ کہ وہاں پر سارا جو گورنمنٹ کی طرف سے الزام پاکستان کو دیا جا رہا ہے، لیکن وہاں کی پیچیدگی جو ہے وہاں پہ طالبان ہیں، وہاں پہ آئیسس کی موجودگی پائی جاتی ہے، وہاں پر اور دوسری طاقتیں ہیں جو کہ پوری طرح انوالوڈ ہیں، جس میں چائنا ہے، ایران ہے، امریکہ ہے، انڈیا ہے۔ تو یہ پاکستان کو سنگل آؤٹ کرنا جو ہے وہ ایک دانشمندانہ قسم کا فیصلہ نہیں ہے۔ اچھا، یہ بتائیے کہ پھر امریکہ کے لیے افغانستان کے سابق سفیر زلمے خلیلزاد نے بھی ٹویٹر پہ پاکستان کو ہی ذمہ دار ٹھہرایا، اور انہوں نے اپنی ٹویٹس میں یہ کہا کہ اگر پاکستان اس حملے میں واقعی ملوث ہے تو پھر اس کے خلاف اقدامات کیے جائیں، اور اگر وہ دہشت گردوں سے نہیں نمٹ سکتا تو پھر دوسرے ملک جس طرح امریکہ یا افغانستان جو ہیں وہ، اور خاص طور پہ چونکہ وہ امریکہ کی طرف سے سفیر رہ چکے تو ان کا یہ مطلب تھا کہ امریکہ پھر حملہ کرے پاکستان میں مختلف ٹھکانوں پر۔ ایک سفارتکار کی جانب سے ایسے رد عمل کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، ہر سفارتکار جو ہے وہ اپنا خیال یا اپنی رکھ سکتا ہے، اپنی رائے رکھ سکتا ہے، لیکن جہاں تک تعلق ہے پاکستان کے اندر دہشت گردوں کا، تو ہم سب کو معلوم ہے کہ کس طرح پاکستان آرمی جو ہے بڑی سکسیسفلی اس نے کلین اپ کیا ہے پاکستان میں، اور بہت سی ایلیمنٹ جو تھے جو کہ وہ فرار ہو کے جو افغانستان گئے ہیں وہ وہاں پر سر اٹھا رہے ہیں۔ اب یہ افغانستان کا اندرونی معاملہ ہے، پاکستان کی ہیلپ لی جا سکتی ہے۔ اگر پاکستان کے اندر صفائی کر سکتا ہے تو پاکستان کے باہر بھی ہیلپ ہو سکتی ہے، لیکن صرف ایک طاقت کو یا ایک ملک کو بلیم کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، اور یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اور یہ بات بڑے ہائی لیول پہ جو امریکی رہنما ہیں، خاص کر جو ملٹری رہنما ہیں، وہ اس بات کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ جی پروفیسر فیضان، آپ نے پاکستان کی بات کی کہ پاکستان کا کردار ہے، لیکن امریکہ نے افغانستان میں فوجیوں کی تعداد بڑھانے کا اعلان بھی کیا ہے، تو اس سے کیا سیکیورٹی بہتر ہو سکتی ہے جبکہ ملک کے سیکیورٹی اداروں میں دہشت گردوں کے لیے اپنے لوگ خاموشی سے ملا لینے کا مسئلہ بدستور جاری ہے، انفلٹریشن کا مسئلہ؟ دیکھیے، امریکہ کے اپنے وہاں پر مفادات ہیں، ہمارے ملک کے، امریکہ کے، اور اس کو پروٹیکٹ کرنا امریکہ کا فرض ہے۔ اس لیے امریکی فوج وہاں پر جب جائے گی یا اس کی تعداد بڑھائی جائے گی تو اس کا ایک خاص رول ہوگا، وہ ایک خاص رول سے باہر نہیں جا سکتی، کیونکہ وہاں پر امریکہ نے 150,000 ٹروپس بھی بھیجے ہیں اور کم بھی کیے ہیں ٹروپس، کیونکہ وہاں کی جو لوکل سیکیورٹی فورسز ہیں ان کو اپنی رسپانسبلٹی خود اٹھانی پڑے گی۔ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ابھی بہت سے طالبان رہنما جو ہیں انہوں نے گورنمنٹ کو جوائن کرنے کا یا افغانستان کی مین سٹریم میں آنے کی کوشش کی ہے، اور اس وقت ایک جو سیریس اور سنجیدہ جو وہاں پہ کانفلکٹ ہے وہ ابھرتی ہوئی دہشت گردی کی جو لہر آئیسس کی طرف سے وہاں پر آ رہی ہے، اور اس کے مقابلے میں طالبان جو کہ اپنا انڈیجنس کنٹرول جو ہے اس کو ظاہر کرنا چاہ رہے ہیں، یہ ان کے درمیان یہ چپکلش ہے۔ اس میں پاکستان جو ہے وہ ایک کردار تو ہو سکتا ہے لیکن وہ پشر نہیں ہو سکتا دہشت گردی کا، کیونکہ پاکستان کے کسی بھی طرح مفاد میں نہیں ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ پروفیسر فیضان حق، ہمیں بفلو سے جوائن کر رہے تھے، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور اسی ٹاپک پہ ہم بات کریں گے افغان مہاجرین کے حوالے سے، کیونکہ 80 کی دہائی سے وہ پاکستان میں رہ رہے ہیں اور ملک کی معیشت کا حصہ ہیں، اس لیے ان کی افغانستان واپس منتقلی سے بہت سے کاروبار بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ ان میں خاص طور پر اہم ہے قالین بننے کی صنعت۔ آج چلتے ہیں کوئٹہ اور ملتے ہیں وہاں قالین بننے والے چند افغان کاریگروں سے جو خود بھی معاشی مسائل کا شکار ہیں اور جن کی روانگی پاکستان کی کارپیٹ انڈسٹری کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ یہ دونوں نوعمر افغان بچے اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے ہنرمندی کے ساتھ ایک قالین بنا رہے ہیں۔ انہیں اسے مکمل کرنے میں 3 ماہ کا عرصہ لگے گا۔ اس سے ملنے والی رقم سے وہ اپنے غریب خاندان کا پیٹ پالیں گے۔ یہ پناہ گزین خاندان 4 لوگوں پر مشتمل ہے۔ 15 سالہ رحمت اللہ کا کہنا ہے کہ اس قالین سے انہیں 14,000 روپے ملیں گے، جس سے اس وقت تک ان کے گھر کے کرائے،
کھانے، ادویات اور خام مال کا خرچہ پورا ہوگا جب تک وہ ایک نیا قالین بنا کر بیچ نہیں دیتے۔ میرے والد اور والدہ دونوں بیمار ہیں۔ اب میں اور میری چھوٹی بہن دونوں کام کر رہے ہیں۔ رحمت اللہ ان لاکھوں افغان مہاجرین میں سے ایک ہے جنہوں نے جنگ اور مشکلات سے بچنے کے لیے قریبی ہمسایہ ملکوں میں پناہ لی۔ قالین بننے کا خاندانی ہنر جلاوطنی کے دوران کئی برسوں تک ان کی گزر بسر کا سہارا رہا۔ یہ اب منافع بخش کاروبار نہیں رہا۔ اس سے ملنے والی کم رقم سے بمشکل ہمارا گزارا ہوتا ہے۔ رحمت اللہ کا کہنا ہے کہ زبردستی وطن واپسی کے خدشات نے ان کی مشکلات میں اضافہ کیا ہے۔ کئی اشروں تک افغان مہاجرین کی میزبانی کے بعد پاکستان اب انہیں اپنے ملک بھیجنے پر زور دے رہا ہے۔ صرف 2016 میں ان میں سے 6 لاکھ سے زیادہ افغانستان واپس چلے گئے۔ پاکستانی تاجروں کا کہنا ہے کہ افغان مہاجرین کی روانگی سے مقامی سطح پر چھوٹی قالین بننے کی صنعتیں ہنرمند کاریگروں سے محروم ہو گئی ہیں، جس کی وجہ سے قالین سازی میں خاصی کمی واقع ہوئی ہے، اگرچہ ان کی مانگ میں اضافہ برقرار ہے۔ مقامی برآمد کنندگان چاہتے ہیں کہ پاکستانی حکام قالین بافی کے ماہر پناہ گزینوں کے لیے ورک ویزے کا انتظام کریں تاکہ وہ یہاں ٹھہر سکیں، لیکن وہ اس بات کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ دو طرفہ تعلقات میں کشیدگی کی وجہ سے افغان مہاجرین کی پاکستان میں قیام میں توسیع کی حوصلہ شکنی ہوئی ہے۔ ایاز گل کی رپورٹ کے ساتھ نیلوفر مغل، اردو VOA۔ دنیا بھر سے تازہ ترین خبروں، منفرد فیچرز اور ویڈیوز کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں آج آپ ایک بیمار پاکستانی بچے کے علاج کے لیے بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کی طرف سے ویزا جاری کرنے پر ایک رپورٹ پڑھ سکتے ہیں۔ اور پچھلے کچھ گھنٹوں کے دوران دنیا کے مختلف حصوں میں پیش آنے والے اہم اور دلچسپ واقعات کی جھلک آئی دیکھتے ہیں ورلڈ ویو میں۔ فلپائن کے دارالحکومت منیلا میں ایک کسینو میں مسلح شخص نے فائرنگ کے بعد وہاں پڑے جوئے کی میزوں کو آگ لگا دی۔ عمارت میں دھواں بھر جانے اور دم گھٹنے سے 36 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ پولیس نے اسے مجرمانہ کارروائی قرار دیا ہے۔ تائیوان میں شدید بارشوں نے سیلاب کی شکل اختیار کر لی۔ متاثرہ علاقوں سے لوگوں کی محفوظ جگہ پر منتقلی کا کام جاری ہے۔ تائیوان میں گزشتہ 11 گھنٹوں میں 600 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ لیتھوینیا میں بچوں کے عالمی دن کے موقع پر 25 شیر خواروں کے درمیان ریس کا مقابلہ 10واں کے مکولس نے جیت لیا۔ مقابلے میں ماؤں نے انہیں مختلف اشیاء سے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کی۔ تھائی لینڈ میں گزشتہ سال کھلنے والا ہاتھیوں کا سوئمنگ پول ملک کا سب سے بڑا تفریحی مقام بن گیا ہے۔ چڑیا گھر کا کہنا ہے کہ یہ پول دنیا میں پائے جانے والے ہاتھیوں کے چند سوئمنگ پولز میں سے سب سے بڑا ہے۔ وزارہ یہ دنیا بھر سے کچھ اہم خبریں تھیں، اور شام سے آنے والے پناہ گزینوں کی مشکلات پر سوشل میڈیا میں بہت سی بات ہوتی ہے، لیکن اب کچھ دستاویزی فلمیں بھی ہمیں ان کی زندگی کو بہت قریب سے دیکھنے کا موقع دے رہی ہیں۔ ایسی ہی 2 فلموں کی کچھ جھلکیاں آئیے دیکھتے ہیں جو ایک دوسرے سے بہت مختلف کہانیاں پیش کر رہی ہیں۔ 2014 کے موسم گرما میں داعش نے شام اور ترکی کی سرحد کے قریب واقع کردش شہر پر اپنے سب سے بڑے اور پرتشدد حملوں میں سے ایک کا آغاز کیا۔ شہریوں نے 6 ماہ تک اس کی مزاحمت کی۔ محاصرے کے دوران ہزاروں لوگ ترکی فرار ہو گئے۔ انہی میں 5 لوگوں پر مشتمل یہ خاندان بھی ہے جس نے ترکی کے شہر سورک کے ریفیوجی کیمپ میں پناہ لی۔ 8 سالہ ایولین بچوں میں سب سے بڑی ہیں۔ عقل مند اور خوبصورت ایولین اس ڈاکومنٹری کا مرکزی کردار ہیں جو کوبانی کے لوگوں کی کہانی کی عکاس ہیں۔ آپو بازیدی کی ڈاکومنٹری ریزسٹنس از لائف میں کرد جنگجو مردوں اور عورتوں کو کوبانی سے داعش کو باہر نکالتے دکھایا گیا ہے، لیکن کوبانی کھنڈر کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ بہت سے اپنے تباہ حال گھروں کو لوٹ چکے ہیں، تاہم ایولین اور اس کے خاندان سمیت لاکھوں افراد اب بھی ریفیوجی کیمپ میں پناہ گزین ہیں۔ انتہا پسندوں کی واپسی کے خطرے کے ساتھ کوبانی میں معمول کی زندگی لوٹنے کے اثرات ابھی بہت دور ہیں۔ یہ ڈاکومنٹری ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ان لوگوں کو مدد کی ضرورت ہے۔ ٹونیسلیو خرستوف کی ڈاکومنٹری دی گڈ پوسٹ مین بھی پناہ گزینوں کے ایشو کی یورپین نظر سے اور ستم ظریفانہ انداز میں عکاسی کرتی ہے۔
जब बल्गारिया के एक सरहदी गांव में मेयर के ओहदे के लिए 3 उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम में तेजी आती है, वैसे ही इन शामी पनाहगुज़ीनों पर बहस में भी शिद्दत आ जाती है जो सरहद अबूर करके रोज गांव में दाखिल होते हैं। पुराने कम्युनिज्म दौर की ख्वाहिश करने वाले और तखयलाती सोशलिज्म को नफरत और तासुब से जोड़ने वाले एक बेरोजगार उम्मीदवार को सबसे ज्यादा हिमायत हासिल है। Аз не искам в моето село, моето родно село да идват бежанци. Никога не би го допуснал и не искам това нещо да стане. लेकिन पोस्टमैन एवान जो एक लिबरल उम्मीदवार है तजवीज़ देता है कि पनाहगुज़ीनों को यहाँ रहने की इजाज़त देकर कस्बे को फिर से फलने फूलने का मौका दिया जाए। Сирия да се заселят, искам да се оживи। इस फिल्म के प्रोड्यूसर कार्ले आहो का कहना है कि ये गांव मगरबी दुनिया की अक्कासी करता है। इन किरदारों को ढूंढने के लिए आपको बल्गारिया के छोटे से गांव जाने की जरूरत नहीं। इस किस्म के सियासतदान फिनलैंड, स्वीडन और यूरोप में हर जगह हैं। गुड पोस्टमैन जहां मजाक का अंसर रखती है, वहीं ये एक दिल दुखाने वाली कहानी है। पेनेलोपी पोलो के साथ वर्दा खलील, उर्दू VOA। और इस हफ्ते एंटरटेनमेंट की दुनिया में क्या कुछ हुआ, देखते हैं हॉलीवुड हाइलाइट्स में। हॉलीवुड की हॉट समर रिलीजेस तो सिनेमा में लग गई हैं, लेकिन बॉक्स ऑफिस अभी तक ठंडा ही है। पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन चाहे अमेरिकी बॉक्स ऑफिस पर बाजी ले गई है, लेकिन फिल्म ने ओपनिंग वीकेंड पर सिर्फ $8 करोड़ कमाए, जो 20 साल की सबसे कमजोर हॉलीडे वीकेंड ओपनिंग है। $23 करोड़ की इस फिल्म को 30 करोड़ का मार्क क्रॉस करने में हफ्ता लग गया है। देखते हैं इन पायरेट्स के हाथ बॉक्स ऑफिस का खजाना आता है या नहीं। वाशिंगटन की सियासत कुछ कम ड्रामाई नहीं, और अब जबकि नेटफ्लिक्स की सीरीज हाउस ऑफ कार्ड्स का 5वां सीजन रिलीज हो गया है, पॉलिटिक्स के फैंस की तो जैसे ईद अभी से ही हो गई है। देखना ये है कि क्या स्क्रीन के प्रेसिडेंट अंडरवुड हकीकत के प्रेसिडेंट ट्रंप से भी ज्यादा तवज्जो ले पाएंगे। शो के स्टार और प्रोड्यूसर केविन स्पेसी तो ये कहते हैं, My answer to that is just you wait. I think it's one of the most exciting seasons we've done. प्रेसिडेंट अंडरवुड तो मैदान में उतर चुके हैं। क्या आप वीकेंड पर बिंज वॉचिंग के लिए तैयार हैं? We have to hold this. सालों से जारी 2 मुल्कों की लड़ाई का असर फिल्मों पर भी होने लगा। हम इंडिया पाकिस्तान नहीं, लेबनान और इसराइल की बात कर रहे हैं। लेबनान में वंडर वुमन को बॉक्स ऑफिस पर कमाल दिखाने से रोक दिया गया है, क्योंकि फिल्म की हीरोइन गैल गैडोट इसराइली हैं। इसराइल और लेबनान के दरमियान तनाव साल से है, जिससे दूर करने के लिए वंडर वुमन भी काफी नहीं। एक्ट्रेस जेनिफर गार्नर नाराज हैं कि पीपल मैगजीन ने उन्हें कवर पर जगह तो दी, मगर उनसे पूछे बगैर। मैगजीन के फ्रंट पर जेनिफर के मुस्कुराते चेहरे के साथ लिखा है लाइफ आफ्टर हार्ट ब्रेक, जो कहानी है उनके अपने शोहर सुपरस्टार बेन एफ्लेक से अलग की। फेसबुक पर जेनिफर ने लिखा कि ऐसी कहानियों से उनकी फैमिली मुतासर होती है और उन्होंने रिसाले कोई तफसीलत नहीं दी थी। शुचि जैन, उर्दू VOA। ये तो था हॉलीवुड रैप, और मेरी तरफ से हॉलीवुड की खबर ये है कि मैंने जो पायरेट्स ऑफ कैरिबियन देखी, मुझे तो उस फिल्म ने इतना इम्प्रेस नहीं किया। शायद यही वजह है कि वो फिल्म इतना ज़्यादा पैसा नहीं बना रही। हाँ, बिल्कुल यही लगता है। लेकिन वैसे मुझे वो जो द गुड पोस्टमैन जो डॉक्यूमेंट्री हमने देखी, जो सीरियन रेफ्यूजीज़ के बारे में, उसको देखने की मुझे काफ़ी क्यूरियोसिटी हुई, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त उसमें एक कहानी दिखाई गई है कि किस तरह गाँव के लोग ही सीरियन रेफ्यूजीज़ की हिमायत में खड़े होते हैं। बिल्कुल, और इस हफ्ते रिलीज़ हो रही है वंडर वुमन, जिसे देखने के लिए मैं डेफिनेटली जा रहा हूँ, और अगले हफ्ते है द ममी। सो नेक्स्ट 2 वीक्स आर गोना बी वेरी इंटरेस्टिंग। वीकेंड्स आपने काफ़ी बिजी रखे हैं अपने। वेल, आपका भी वीकेंड अब शुरू होने वाला है, तो उम्मीद है अच्छा ही गुजरेगा। ये था हमारा आज का व्यू 360। आपकी फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। इसके लिए आइए हमारे फेसबुक पेज पर facebook.com/VOA Urdu और हमें बताइए कि आप इस शो में और क्या कुछ देखना चाहते हैं। पीर को आपसे फिर मुलाकात होगी इसी जगह। हैव अ नाइस इवनिंग।